जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल अंबियाए वल मुरसलीन अम्मा बाद। आज जिस दूसरे मौजू पर मैं आपसे मुखातिब हूँ वो है फ़रीज़े इकामत दीन। इकामत दीन के लिए जो पहली बात है वो दीन का तसव्वुर है, जिस पर पहले बात हो गई। इकामत दीन का मतलब दीन को गालिब करना है और तमाम दुनिया पर इसको गालिब करना है, सिर्फ एक इलाके पर नहीं। इस गलबे का तरीक़ेकार क्या होगा वो तो दूसरा मौजू है। वो दावत भी है, तालीम भी है, लोगों की जहन साजी भी है, लोगों को जिहाद के लिए तैयार करना भी है, क़ुरबानी के लिए भी तैयार करना है, और इनफ़िरादी तैयारी के साथ साथ फिर इस्लाह मुआशरा है, और फिर इस पूरी दुनिया में इस दीन को गालिब करना भी है। ये भी एक मौजू है कि इस गलबे का इस ज़माने में क्या तरीक़ेकार होगा वो दूसरी बात है, वो इस वक्त ज़ेर बहस नहीं है। आखिर में मैं एक दो बातें उसके बारे में कह दूंगा, लेकिन पहले इकामत दीन के बारे में चंद बुनियादी चीज़ें आपके गोश गुजार करना चाहता हूँ। इकामत दीन के लिए तीन बातें ज़रूरी हैं। पहली बात यह है कि अल्लाह ताला के बारे में अकीदा क्या होना चाहिए, जो इस कायनात का खालिक है। इसलिए कि अल्लाह ताला के बारे में अकीदा अगर सिर्फ़ ये है कि बस उसे माना जाए कि वो एक है, वो यकता है, लेकिन अगर साथ ये रखा जाए कि उसका हमारे साथ कोई ताल्लुक नहीं है तो फिर वो बात नहीं बनती। अगर ये अकीदा है कि वो खालिक भी है, मालिक भी है, मुदब्बिर भी है, जितनी सिफात अल्लाह ताला की बयान की गई हैं कुरान मजीद के अंदर 128 के लगभग अल्लाह ताला की सिफात है, अस्माए हुस्ना है, इन सब अस्माए हुस्ना को माने, उसमें ये सारी चीज़ें हैं, उसमें वो मलिक भी है, अलकुद्दूस भी है, अलमुतकब्बिर भी है, मालिकुल मुल्क भी है, ज़ुल जलाल वल इकराम भी है, हाकिम भी है, आदिल भी है, आमिर भी है, नाही भी है। दूसरी चीज़ जो है वो इंसान की हैसियत है। इंसान की हैसियत क्या है, इंसान इस दुनिया में क्या है, क्या वो नऊज़ु बिल्लाह वो खुदा की खुदाई में शरीक है, खुद आया है, इससे कोई पूछने वाला है कि नहीं है, या ये खुद मुख्तार है। और बंदे और खुदा के दरमियान ताल्लुक की नौइयत क्या है, बंदे और खुदा के दरमियान ताल्लुक की नौइयत क्या है। आया नौइयत सिर्फ एक आशिक और माशूक की है या आबिद और माबूद की है। ये सारी बातें मालूम होनी होंगी। ये तीन बातें आप मालूम करेंगे तो आपको पता चलेगा कि इकामत दीन का मफहूम क्या है और कैसे आपके समझ में ये बात आएगी। ये तीनों बातें मालूम करने के बाद अगर इन तीन बातों में गलती हो गई तो फिर आप इकामत दीन के मफहूम को नहीं समझ सकते। और फिर कुछ एतराज़ात भी हैं, उन एतराज़ात के बारे में भी हम बात करेंगे। इख्तिसार के साथ मैं आपके सामने ये बात रखूं कि पहली चीज़ अकीदे तौहीद का मफहूम और मतलब समझना है, और सादा अल्फाज में वो है हाकिमियत इलाहिया। अगर तौहीद के मफहूम से आप हाकिमियत इलाहिया को निकाल लेंगे तो वो सिरे से तौहीद रहता ही नहीं है। वो अकीदा तौहीद का अकीदा और ईमान का अकीदा सिरे से रहता ही नहीं है। हाकिमियत इलाहिया में ये चीज़ें शामिल है। मसलन आप सूरह अन्निसा आयत नंबर 58 को ले लें, इन्नल्लाह यअमुरुकुम अन तुअद्दुल अमानात इला अहलिहा, हुक्मरानों को कहता है। ये आयत इन्नल्लाह यअमुरुकुम अन तुअद्दुल अमानात इला अहलिहा, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये हुक्म है। पहला,
वो चाबी बैतुल्लाह की चाबी के बारे में हुक्म था। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगंबर भी हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त सरबराह मुमलकत भी थे। तो पैगंबर से बढ़कर भी कोई नहीं हो सकता और मुल्क में फिर सरबराह मुमलकत बड़ा होता है। तो अल्लाह ताला सरबराह मुमलकत को भी हुक्म देता है, पैगंबर को भी हुक्म देता है, इन्नल्लाहा यअमुरुकुम अन तुअद्दुल अमानात इला अहलिहा। ये जो हमारे यहाँ आम तौर पर इस आयत का मफहूम लिया जाता है ना कि इन्नल्लाहा यअमुरुकुम अन तुअद्दुल अमानात इला अहलिहा, कि वोट अहल को दे दो, ये नीचे से बात नहीं है। पहले पहल इसका मतलब ये था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया गया कि ये चाबी यानी ये जिम्मेदारी, ये गोया कि एक वजारत थी, ये चाबी उसको दे दो जो इसका अहल है, उस्मान इब्न तलहा को रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। तो ये बात जहन में रहे कि जो खुदा, अब देखें ना हाकिमियत इलाहिया का फिर क्या मफहूम है, जो सारे हाकिमों से बढ़कर हाकिम है, जिसकी बात सबके ऊपर है, जो सावरन है, मुक्तदर आला है, जो पैगंबर को भी हुक्म देता है और उसको भी पैगंबर भी है और बादशाह भी है। अब जाहिर है कि ना बड़े तो ये दो लोग होते हैं, कोई बादशाह होता है कोई पैगंबर होता है, और ये बादशाह भी है और पैगंबर हुक्मरान भी है और पैगंबर भी है। बादशाह का मतलब आप इस्तिलाही बात है ना, मतलब ये कि वो तो हुक्मरान है, बादशाह कह दें हुक्मरान कह दें, इस्तिलाही लफ्ज़ है, इसमें कोई कबाहत नहीं है कि आप पैगंबर को बादशाह कह दें, मलिक तो कह सकते हैं। मुल्कन फ़कद आतेना आल इब्राहिम अल किताब वल हिकमत व आतेना हम मुल्कन अज़ीमा, तो ये तो वो अलग चीज़ है ना कि मलुकियत अलग चीज़ है और खिलाफत अलग चीज़ है, वो बहस यहाँ पे तेरे बहस नहीं है। ये तो पैगंबर की बात है ना, पैगंबर मलिक भी होता भी ठीक है ना, वो तो गैर पैगंबर के बारे में बात है कि वो खलीफा है या मलिक है। पैगंबर को तो आप मलिक भी कह दें ठीक है और खलीफा भी कह दें ठीक है और पैगंबर भी कह दें ठीक है। अल्लाह ने पैगंबर भी कहा है या अय्युहन नबी इन्ना अरसलनाक, पैगंबर है। और अल्लाह ने पैगंबर को जो हज़रत दाऊद अलैहि सलाम है उसको खलीफा भी कह दिया, या दाऊद इन्ना जालनाक खलीफतन फिल अर्ज, और बादशाह भी कह दिया। हाँ जी बादशाह, व आतेनाहुम मुल्कन अज़ीमा। इसी तरह सूरह अल इसरा आयत नंबर 23 में फरमाया वक़दा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याह, ये तुम्हारे रब का फैसला है कि उसके अलावा किसी की बंदगी नहीं करनी। और ये सारे इंसानों को, सारी दुनिया को ये हुक्म है, एक शख्स को नहीं है। वक़दा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याह, अब ये फैसला ऐसा नहीं है कि वो कोई सिफारिश है, नहीं, हुक्म है। तो जो सारी दुनिया के इंसानों को हुक्म देता है वही हाकिमियत आला होता है, और सारी दुनिया के इंसानों को हुक्म वो देता है, वो किसी ने उसको ये हुक्म का इख्तियार दिया नहीं है, वो खुद बजाय खुद मुख्तार है, बजाते खुद उसके पास ये इख्तियार है, उसे किसी ने दिया नहीं है उसे, और कुछ कोई उससे ले नहीं सकता। वक़दा रब्बुक। इसी तरह सूरह यूसुफ में आयत नंबर 40 से लेकर आयत नंबर 67 तक, 40 में भी है 67 में भी है, इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, हुक्म सिर्फ अल्लाह का चलेगा, अमर सिर्फ अल्लाह का चलेगा। और सूरत अल माईदा में जो फरमाया वमन लम यहकुम बिमा अनज़ल अल्लाह फऔलाइक हुमुल काफिरून फऔलाइक हुमुल ज़ालिमून फऔलाइक हुमुल फासिकून, अकीदतन नहीं करते तो काफिर हैं और फासिक तो हैं ही, और किसी दूसरे का हक मारते हैं तो इस वजह से जालिम भी है। इसी तरह सूरह अल अनआम आयत नंबर 121 में, अब ये तो मुस्बत पहलू हो गया, अब मनफी पहलू ले लेते हैं, जो अल्लाह की हाकिमियत को नहीं मानते वो मुशरिक हैं। कुरान मजीद ने सूरह अल अनआम आयत नंबर 121 में फरमाया वला ताकुलू मिम्मा लम युज़्कर इस्मुल्लाह अलैहि व इन्नहू लफिस्क وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ, غیر اللہ کی اطاعت شرک ہے, وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ, اگر تم نے ان کی اطاعت کی تو إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ, یقیناً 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 اور یقیناً, إِنَّ بِي اور لا, إِنَّكُمْ تحقیق یقیناً تم مشرک ہو گئے, کیوں مشرک ہو گئے, इसलिए कि तुमने उनकी इताअत की। तो किसी को इस तरह मुता मानना अल्लाह की सनद के बगैर
کہ وہ بھی مطاع ہے میرے لیے مطلق، یہ تو شرک ہے. ہر پیغمبر نے جب قوم کو خطاب کیا تو قوم کے سرداروں نے اس کی مخالفت کی. سردار کیوں مخالفت کرتے ہیں؟ ان کی سرداری کو خطرہ تھا. اب اگر بات صرف یہ سجدوں تک تھی تو پھر سردار کو کیا پڑا تھا کہ کون کس کو سجدہ کا. اب دیکھیں نا، برطانیہ میں، امریکہ میں، یورپ میں جب مسجدوں میں لوگ خدا کے سامنے سجدہ کرتے ہیں تو وہاں کے سیکولر ازم کو کیا خطرہ ہے ان سجدوں سے؟ وہ تو اجازت دے دیتے ہیں. تو یہاں پہ جو ملا جو تھے انہوں نے اجازت کیوں نہیں دی اور کیوں سامنے ڈٹ گئے؟ قال الملا الذین کفروا، سورہ الاعراف میں سات بار، پورے سات بار یہ بات آئی ہے. پورے قرآن مجید میں 19 بار ملا کا لفظ آیا ہے، ملا. تو یہ ملا کون تھے اور ملا کیوں ڈرتے تھے؟ ملا کو کیوں خامخواہ تکلیف ہوتی تھی پیغمبر کی؟ جب پیغمبر کہتے تھے کہ اللہ کی بندگی کرو اور میری اطاعت کرو، عبد اللہ واطعون، تو بس ملا ملا بیدار ہو جاتے تھے کہ اچھا یہ تو ہمارے اختیارات کو چیلنج کیا جاتا ہے. کیوں؟ وہ سمجھتے ہیں تھا نا، وہ سمجھتے تھے. فرعون بھی سمجھتا تھا نا، وَتَكُونَ لَكُمَ الْكِبْرِيَاءُ فِي الْأَرْضِ، یہ تم بڑے لوگ سمجھے جاؤ گے. انی اخاف ان یبدل دینکم او ان یظہر فی الارض الفساد، مجھے ڈر ہے یہ تمہارا دین تبدیل کر دے گا. اور فرعون کو بھی، وَيَذْهَبَ بِطَرِيقَتِكُمُ الْمُسْلَى، تمہارا جو بہتر نظام ہے وہ ختم کر دے گا اور ایک نیا دین لے آئے گا. او یُظْهِرَ فِي الْأَرْضِ الْفَسَادِ، یا دین نہیں لائے گا تو ایسے بیٹھے گا نہیں، پھر کوئی ہنگامہ برپا کر دے گا. اسی وجہ سے تو مومنوں کو اشرار کہاں کرتے تھے. میں نے ایک صاحب سے پوچھا تمہیں کسی نے اشرار کہا ہے کہ تم شرارت پسند ہو؟ کہتے ہیں ہم تو اچھے لوگ ہیں. تو میں نے کہا کہ جنت میں تو وہ لوگ جائیں گے جن کو دنیا کے بے دین لوگ اشرار کہتے ہیں، شریر لوگ، شر پسند لوگ. جہنم میں جو کافر لوگ جائیں گے وہ کہتے ہیں مالنا لا نرا رجالا کنا نعدہم من الاشرار، بھائی جن کو ہم اشرار کہتے تھے، شر پسند کہتے تھے، وہ تو جہنم میں نہیں، وہ تو جنت میں چلے گئے، تو تم تو اشرار نہیں ہو نا، تم تو بڑے اچھے لوگ ہو، پھر تمہارا ٹھکانہ کیسے ہوگا؟ بلکہ تم تو خود ان لوگوں کو اشرار کہتے تھے، تم تو ان کی زبان بولتے تھے. تو یہ ملا کو کیا ہو گیا ہے؟ اچھا، اسی طرح سب سے جو زیادہ اہم بات ہے سمجھنے کی اور جو زیادہ سمجھنے کے لیے آسان ہے وہ یہ ہے کہ شیطان کیوں پھر مشرک ہے، شیطان کیوں پھر ملعون ہے، شیطان کیوں کافر ہے. وہی، یہ تو میں بار بار کہتا ہوں، کئی درسوں میں نے یہ کھل کر یہ بات کی ہے کہ شیطان کے بارے میں آپ پوری قرآن مجید، پوری کتاب کی آیات جمع کر دیں. وہ اللہ تعالیٰ کو رب مانتا ہے، رب انذرنی، وہ دعا اللہ تعالیٰ سے مانگتا ہے، انذرنی الی یوم یبعثون. وہ قیامت کو بھی مانتا ہے، یوم یبعثون، بعث بعد الموت کو بھی مانتا ہے. وہ اس بات کو بھی مانتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا اختیار ہے کس کو گمراہ کرتا ہے، کسی کو راستہ دکھاتا ہے. کہتے ہیں فبما رب بما اغویتنی، تم نے مجھے گمراہ کر دیا. وہ مانتا ہے کہ گمراہ کرنے والا بھی اللہ تعالیٰ ہے. وہ خالق بھی اللہ کو مانتا ہے، خلقتنی من نار و خلقتہ من طین و خلقتہ من طین، وہ خالق بھی اللہ تعالیٰ کو مانتا ہے. وہ قسم بھی اللہ تعالیٰ کے نام کی اٹھاتا ہے، بعزتک لأغوینہم، تمہاری عزت کی قسم. وہ اپنے عمل کو گمراہی بھی کہتا ہے، لأغوینہم اجمعین. وہ اللہ تعالیٰ کے دین کو صراط مستقیم بھی کہتا ہے، لأقعدن لهم صراطک المستقیم. اور وہ تقدیر کو بھی مانتا ہے، وہ مانتا ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ مجھ سے بچائے گا میں اسے گمراہ نہیں کر سکتا. ثم لأغوینہم اجمعین الا عبادک منہم المخلصین، میں ان چنے ہوئے لوگوں کو نہیں گمراہ کر سکتا. اور سب سے بڑھ کر یہ کہ وہ اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے سجدہ نہیں کرتا، یعنی اس نے خدا کے سامنے سجدے سے تو انکار نہیں کیا ہے، اس نے تو غیر اللہ کے سامنے سجدے سے انکار کر دیا ہے. تو غیر اللہ کے سامنے سجدہ نہیں کرتا، چاہے خدا بھی کہہ دے پھر بھی نہیں کرتا کہ میں تو صرف خدا کے سامنے سجدہ کرتا ہوں، غیر اللہ کے سامنے سجدہ نہیں کرتا. تو جو لوگ حاکمیت الہیہ کو اسلام سے نکالتے ہیں، ایمان اور عقیدے سے نکالتے ہیں، ان کے نزدیک تو مومن پھر ایسے
इबलीस पर ऐसे मोमिनों का सरगना सरदार होना चाहिए, हाँ फिर आपके नज़दीक वो काफिर क्यों है? उसे तो मोमिन होना चाहिए, वो तो गैरुल्लाह के सामने सजदा नहीं करता, इस्लाम को सिरात मुस्तकीम मानता है, क़यामत मानता है। भाई जिस मामले में उलमा का इख्तिलाफ है कि दुआ में वसीला होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, वो वसीले को भी नहीं मानता, हाँ वसीले को भी नहीं मानता, बराह रास अल्लाह ताला से दुआ करता है, किसी के वसीले से भी दुआ नहीं करता। तो ये बताया कि फिर वो काफिर क्यों है? सिर्फ तकब्बुर की वजह से काफिर है? कुरान ने फरमाया ना, कान मिनल जिन्न फफसका अन अम्र रब्बिही, उसने अमर नहीं माना। असल बात अमर की है, ये अमर, ये हकीमियत आला है। वकअय्यिम मिन क़रियतिन अतत अन अम्र रब्बिहा व रसूलिही फहासबनाहा हिसाबन शदीदा व अज़बनाहा अज़ाबन नुकरा, अतत अन अम्र रब्बिही, अल्लाह की हाकिमियत से, अल्लाह ताला के अमर से वो सर वो आतत नाफरमानी करते हैं, गर्दन नहीं झुकाते। तो ये है अमर, असल में अमर असल में बंदगी है ना, अमर। फफसका अन अम्र रब्बिही, या इब्राहीम आरिद अन हाज़ा इन्नहु कद जाअ अम्रु रब्बिक। इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब लूत अलैहिस्सलाम की कौम के बारे में बातें करते थे ना, युजादिलुना फी कौम लूत, तो अल्लाह ताला ने फरमाया या इब्राहीम आरिद अन हाज़ा, बस आरिद अन हाज़ा, इस बात को छोड़ो, क्यों? इन्नहु कद जाअ अम्रु रब्बिक, अब तुम्हारे रब का अमर आ गया है, अमर बस, हाकिमियत आला, ये बुनियादी बात है। वरना फिर तो शैतान को होना चाहिए, वो तो वलीउल्लाह होना चाहिए। हाँ आप जिस तौहीद की बात करते हैं उसमें तो फिर वो वलीउल्लाह बन गया, हालांकि वो तो अल्लाह का दुश्मन है, मलऊन है। तो मलऊन क्यों है? उसने हुक्म नहीं माना, उसने हुक्म नहीं, उसने अमर नहीं माना। ये है बुनियादी बात। सिजदा नहीं करना चाहिए गैरुल्लाह को, इसलिए कि अल्लाह ताला का अमर है। किसी से नहीं डरना चाहिए, अल्लाह ताला का अमर है। बंदगी उसकी होनी चाहिए, इसलिए कि अल्लाह ताला का अमर है। बुनियादी चीज़ तो अमर है, बुनियादी चीज़ तो हाकिमियत इलाहिया है। और यही बात जो है इस्लाम और दूसरे निज़ामों के दरमियान बिल्कुल वो नुक्ते इफ्तराक है। जितने भी सियासी निज़ाम है दुनिया के अंदर, किसी में कोई बादशाह हाकिमियत आला का दावेदार होगा, हकीकत में उसके पास होती नहीं है सॉवरेंटी। भाई लोगों ने दी होती है, उसे सॉवरेंटी नहीं कहते। जो लोग वापस लेते हैं उसको भी सॉवरेंटी नहीं कहते। जो किसी ज़माने में सॉवरन होता है, किसी में नहीं होता, वो भी सॉवरन नहीं होता। जो कभी उसको हथकड़ी भी लग जाती है, कभी उसको तख्त उतारा भी जाता है, उसमें उसे सॉवरन नहीं कहते। जो रिकाल भी किया जाता है, उसे सॉवरन नहीं कहते। हाकिम आला उसको कहते हैं जिससे इख्तियार कोई ले नहीं सकता। ये बुनियादी चीज़ है। तो फ़र्क है ये दरमियान में कि इस्लाम में और दूसरे निज़ामों में ये फ़र्क है। फौजी हुक्मरान हो तो वो सॉवरेंटी का दावेदार होता है, जबकि इस्लाम में अल्लाह ताला की सॉवरेंटी है। पैगंबर पर भी खुदा का हुक्म चलता है ना, पैगंबर भी खुदा का बंदा है, अब्दुहु व रसूलुहु। आज बादशाह भी हो वो भी खुदा का बंदा होगा, ये सॉवरेंटी है। और पार्लियामेंट हो, जमहूरियत हो, बादशाही हो, थियाक्रेसी हो, कोई भी सिस्टम हो, सेकुलरिज्म हो, आवाम की मर्जी हो, जमहूरियत हो, मगरबी डेमोक्रेसी हो, उसमें सावरंटी का दावा करने वाले लोग होते हैं। कोई कौंसल होती है, फौजी होता है, कोई पापा, कोई पोप होता है, कोई कौंसल होती है, आवाम के नुमाइंदे होते हैं। लेकिन इस्लाम के अंदर सावरंटी और हाकिमियत आला अल्लाह ताला की है। ये है बुनियादी बात, ये पहली बात हुई। दूसरी बात यह है कि इंसान क्या है, इंसान की क्या हैसियत है। अब कुरान मजीद ने उसे खलीफा का नाम दिया, सूरह अल बकरा आयत नंबर 30 में, इन्नी जाइलुन फिल अर्दी खलीफा। खलीफा का मतलब क्या है? खलीफा का मतलब यही है ना कि उसके इख्तियारात अपने नहीं होंगे, मैं उसको इख्तियार दे दूंगा और फिर उसे वापस बुलाकर उससे पूछूंगा भी
دیکھیں نا قرآن نے جب فرمایا یا داؤد انا جعلناک خلیفۃ فی الارض فاحکم بین الناس بالحق, خلیفہ تمہیں بنایا گیا تو میری بات مانو, میری بات یہ ہے کہ فاحکم بین الناس بالحق, حق کے مطابق لوگوں کے درمیان فیصلے کرو. تو خلیفہ کا مطلب ہے کہ اس کے اختیارات اپنے نہیں ہوتے, اسے اختیارات حوالے کیے جاتے ہیں اور اس اختیارات میں پھر لمیٹیشن ہوتی ہے, محدود اختیارات ہوتے ہیں, غیر محدود اختیارات نہیں ہوتے. اور ان اختیارات کے بارے میں ان سے پوچھا جاتا ہے, یعنی انسان کے تو کئی نام ہیں, انسان بھی نام ہے, آدم اور ابن آدم بھی ہے, بشر بھی ہے, لیکن پہلا نام تو خلیفہ کا لیا. اس کا مطلب یہ کہ تم یہ یاد کرو کہ تمہیں اختیارات دیے جائیں گے, اپنے نفس پر تم خلیفہ ہو, پھر تمہارے زیر نگین جتنے بھی لوگ ہیں, کسی کا دائرہ اختیار کم ہے کسی کا زیادہ ہے, وہ تو آپ سمجھ سکتے ہیں, آسان بات ہے. اس سورۃ الانعام میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا بالکل آخری آیتوں میں کہ هو الذی جعلکم خلائف الارض ورفع بعضکم فوق بعض درجات لیبلوکم فیما آتاکم, کسی کو زیادہ اختیارات دیے ہیں کسی کو کم دیا ہے. اب جس کے پاس جو کچھ بھی اختیار ہے اس میں اسے آزمایا جاتا ہے, اور پھر سارے انسانوں کو حکم دیا یا ایھا الناس اعبدوا ربکم, انسان ہو تو اپنے رب کی بندگی کرو. ایک ہے بندگی کرنا, ایک ہے رب کی بندگی کرنا. بندگی کے بغیر تو تم نہیں رہ سکتے. اس آیت میں غور کرے تو اس میں زور اس بات پر دیا گیا ہے کہ رب کی بندگی کرو. یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون الذی جعل لکم الارض فراشا الآیہ. اس میں تفصیل اس بات کی دی گئی ہے کہ رب کی بندگی کرو. نفس بندہ تو تم ہو, وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے, ہزار سجدہ سے دیتا ہے آدمی کو نجات, یہ نہیں ہو سکتا کہ تم بندگی نہیں کرو گے کسی کی. نفس کی بندگی کرو گے, نفس کی بندگی سے تم آزاد نہیں ہو سکتے. کسی دوسرے بت کی بندگی سے تم آزاد نہیں ہو سکتے, کسی جھوٹے خدا کی بندگی سے تم آزاد نہیں ہو سکتے. تب آزاد ہوگے جب ایک خدا کے سامنے جھکو گے. تو وہ ایک سجدہ جو تمہیں جو مشکل لگتا ہے لیکن تمہیں ہزاروں جھوٹے خداؤں کے سامنے سجدہ ریز ہونے سے بچاتا ہے. عبد دیگر عبد ہو چیز دیگر این سراپا انتظار و منتظر ایک مفہوم ہے, لیکن اس وقت میں نہیں بتا سکتا, زیادہ تفصیل ہو جائے. چوتھی یا تیسری بات یہاں پہ یہ ہے کہ یہ بندے اور خدا کے درمیان جو تعلق ہے یہ کس نوعیت کا تعلق ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں یہ محبت کا تعلق ہے. بھائی محبت کا تعلق کیا مطلب ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ فرمایا ہے کہ میں نے انسانوں کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ میرے ساتھ محبت کرے؟ محبت کرے ٹھیک ہے, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی, محبت مطلوب ہے, لیکن محبت کے لیے محبت غایہ یہ تخلیق نہیں ہے. تخلیق کی غرض و غایت یہ نہیں ہے. تخلیق کی غرض و غایت ہے کہ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون, الا لیعبدون. تخلیق کی غرض و غایت عبادت ہے, عبادت کے اندر پھر محبت ہے, عبادت کی بنیاد میں محبت ہونی چاہیے. اور جو محبت کے بغیر عبادت ہو وہ کیسی عبادت ہوگی؟ لیکن بہرحال عبادت کے مفہوم میں جس طرح قلبی جھکاؤ شامل ہے, اسی طرح اس سے بڑھ کر اس کا اظہار, بندگی کا اظہار, بندگی کا عملی اظہار, وہ اس کے مفہوم میں زیادہ شامل ہے. یعنی عبادت کے لفظ میں جس طرح دل کا خشوع خضوع شامل ہے, اس جس طرح اس میں محبت شامل ہے, جس طرح اس میں اطاعت کا جذبہ شامل ہے, جس طرح اس میں دل میں اللہ تعالیٰ کی عظمت اور وقار اور احترام, یہ چیزیں اس میں شامل ہے. لیکن اس کا اظہار ہوتا ہے عمل میں. اگر عمل میں اس کا اظہار نہ ہو, اگر کوئی بندہ بندگی کا مفہوم یہ لے کہ بس میں محبت کروں گا اور میں بات نہیں مانتے, تو وہ کیسی محبت ہوگی؟ وہ کیسا احترام ہوگا؟ آپ کہتے ہیں میرے دل میں احترام ہے لیکن آپ بات نہیں مانتے. تو یہ بات ذہن میں رہے کہ عبادت تخلیق کا مقصد ہے, محبت تخلیق کا مقصد نہیں ہے, وہ اس کا ایک حصہ ہے چھوٹا سا. لیکن اس محبت کا اظہار جب تک عملی بندگی میں نہ ہو وہ محبت جھوٹی محبت ہے, اور عملی اظہار ضروری ہے. عملی اظہار چاہے اس کے پشت میں جی چیزیں ہوں یا نہ ہو, نہ ہو تو اجر نہیں ملے گا, کم ملے گا.
آپ کسی فقیہ سے پوچھیں جس کا خشوع خضوع نہ ہو اور توجہ نہیں تھی لیکن اس نے رکوع سجدہ قیام قعود صفائی یہ سارے شرائط و ارکان بالکل ٹھیک ٹھاک ادا کیے لیکن اس کی توجہ نہیں رہی تو کیا اس کی نماز ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ فقیہ کیا کہے گا؟ وہ کہتے ہیں کہ نماز ہو گئی، نماز ہو گئی، یہ بندگی ہو گئی. اگرچہ چاہیے تو یہ کہ بندگی کے ساتھ یہ ساری چیزیں ہوں لیکن اس کا جو منفی پہلو ہے وہ لے. ابھی میں نے آیت آپ کے سامنے رکھ دی کہ وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ. غیر اللہ کی اطاعت شرک ہے. اس میں یہ نہیں بتایا کہ غیر اللہ کی اطاعت اس وقت شرک ہے جب اس کو غیب کا عالم مانا جائے، غیبی قدرت والا مانا جائے، جب اس کے جب دل میں اس کی عظمت ہو. یہ چیزیں تو نہیں ہیں، یہ چیزیں تو نہیں ہیں. فرعون نے جب یہ کہا کہ وَقَوْمُهُمْ لَنَا عَابِدُونَ، موسیٰ اور ہارون کی قوم میری عبادت کرتی ہے، تو کیا بن اسرائیل اس کے دل سے عبادت کرتے تھے؟ دل سے عبادت کرتے، دل سے تو نہیں کہا. اگر دل سے کرتے تھے تو وہ مومن کیسے تھے؟ وہ تو مسلمان قوم تھی، کافر قوم تو نہیں تھی. یہ بنیادی چیز ہے. اسی طرح آگے چلتے ہیں ایک اور بات کی طرف. احادیث میں دیکھتے ہیں کہ احادیث میں ہمیں کیا ہدایات ملتی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت خباب نے پوچھا، خباب ابن الارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ بہت مشکل ہو گئی، ظاہر تکلیف میں تھے، غریب آدمی تھے، ستائے جاتے تھے مکہ معظمہ میں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَا يَتِمَّنَّ هَذَا الْأَمْرَ، اللہ کی قسم اللہ تعالیٰ اس دین کو مکمل کرے گا، اس دین کی روشنی کو، جس طرح قرآن نے فرمایا واللہ متم نورہ، اللہ تعالیٰ اس روشنی کو پھیلائے گا اور تکمیل تک پہنچائے گا. حتی یسیر الراکب من صنعاء الی حضرموت لا یخاف الا اللہ. تو دیکھیں نا کیسے اس کی تتمیم ہو گئی، بخاری میں یہ روایت ہے. اور کیسے قافلے جو ہے وہ پرامن طریقے سے سفر کرنے لگے. یہ کسی کے سامنے جھولی پھیلا کر یہ امن قائم ہوا، یہ ڈاکے ختم ہوئے. یہ جھولی پھیلانے سے ختم ہوتے ہیں، قوت سے ختم ہوتے ہیں. اسی طرح ترمذی میں جو روایت ہے کہ ابو طالب کے پاس لوگ آئے تھے شکایت کرتے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شکایت لے کر کہ یہ ہمارے خداؤں کو برا بلا کہتے ہیں، تو نبی نے فرمایا اُرِيدُ مِنْهُمْ كَلِمَةً تَدِينُ لَهُمْ بِهَا الْعَرَبُ وَتُؤَدِّي لَهُمْ بِهَا الْعَجَمُ الْجِزْيَةَ. میں ایک کلمہ ان سے مانگتا ہوں، سارا عرب ان کا تابع ہو جائے گا اور عجم جزیہ دے گا. تو کلمت لا الہ الا اللہ ہے. اب یہ کلمہ لا الہ الا اللہ تو میں نے اور آپ نے پڑھ لیا ہے نا، تو عرب آپ کو، عرب آپ کے تابع کیوں ہیں؟ وہ عرب تو تم سے روٹ گئے ہیں. وہ تو کہتے ہیں وہ اربوں روپے واپس کر دو، یا ہماری بات مانو یا واپس کر دو. ہاں، اور عجم تمہیں جزیہ دیں گے، تو جا کر ٹرمپ سے جزیہ لے لو نا، اور ٹرمپ کو کہہ دو، مودی کو کہہ دو کہ جزیہ دے دو. جب تک آپ دین کو قائم نہیں کریں گے تو یہ کیسے ہوگا؟ اور کیا مکہ معظمہ میں جب لوگوں نے کلمہ پڑھ لیا تھا، ہاں، تو ان کو جزیہ دے دیتے تھے یا جزیہ کا مطالبہ کیا تھا؟ حتی یعطوا الجزیۃ عن یدی وہم صاغرون، وہ تو سورۃ توبہ میں ہے، وہ تو 90 ہجری میں وہ بات آ گئی. جب جہاد ہوا، جب اقامت دین ہوا، جب ریاست مدینہ میں غلبہ حاصل ہوا اسلام کو، جب پختگی حاصل ہوئی، جب دشمنوں نے اسے تسلیم کر دیا، جب اس کا دفاع مضبوط ہوا، جب وہ روم و ایران کے ساتھ لڑ پڑے اور ان پر اپنی دھاک بٹھا دی، اپنی قوت اور اپنی شان و شوکت ان کے سامنے ایسی ظاہر کر دی کہ وہ پھر حتی یعطی الجزیۃ عن یدی وہم صاغرون، وہ ذلیل ہو گئے. تو یہ کیسے ہو جاتا ہے، کیسے ہو جاتا ہے؟ اُرِيدُ مِنْهُمْ كَلِمَةً تَدِينُ لَهُمْ بِالْعَرَبُ، کلمہ پڑھ لو اور عرب اور عجم تمہارے زیر نگین آ جائیں گا. کلمہ پڑھ لو مطلب یہ کلمہ بنیاد ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی حاکمیت کی بنیاد پر ایک پورا نظام ہے، تب ایسا ہوگا. اور وہ بات بھی یاد رکھے جو الخصائص الکبریٰ للبیہقی میں بھی ہے، اور الشفاء بتعریف حقوق المصطفیٰ قاضی عیاض الیحسبی کی، اسی میں بھی روایت ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے لیے نکلے اور مکے والوں نے سر کی قیمت مقرر کر دی، تو یہ سراقہ بن مالک پیچھے پڑ گئے، اور جب اس کی سواری دھنس گئی
और माफ़ी मांगी तो नबी सुन ने फरमाया कैफ बेका इज़ा लबिस्त सिवारे किसरा सुराका, मेरे सर और मेरे कत्ल के पीछे पड़े हो इनाम की लालच में, लेकिन मैं तो देखता हूँ कि तुम्हारे हाथ में किसरा के कंगन है और तुम्हारे सर पर किसरा का ताज है, एक वक्त आएगा। वो हैरान हुआ, कौन सा किसरा? किसरा बिन हुरमुज़? कहते हाँ। कहते लिख दो। और फिर सन 17 हिजरी में फिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने में आ गया वो वक्त और लिख दिया। और उस वक्त किसरा का ताज और उसका हुल्ला, उसका जोड़ा और उसके कंगन, वो सारे कुछ लाए गए। और वहीं पे ये बात भी जहन में रहे कि हज़रत अली को हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को, इन क़ौमन अद्दू हाज़ा लउमना, जिन लोगों ने ये चीज़ें अमानत के तौर पर यहाँ मदीना पहुँचाई, बड़े अमीन लोग हैं, बड़े अमानतदार लोग हैं। कैसी कीमती कीमती चीज़ें हैं, लाल जवाहरात हैं उसके अंदर, कीमती पर्ल जिसको कहते हैं ना, पर्ल, कीमती मोतियाँ हैं, हीरे हैं, जवाहरात हैं, और यहाँ पे ले आए हैं और कुछ भी इनसे छुपाया नहीं। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया कि इन्नका अफ़फ़्त फ़अफ़्फ़त रईयतुका, तुमने अपने आप को बचाया है, तुम चोर नहीं हो तो तुम्हारी रईयत भी चोर नहीं है, तुमने बचाया है अपने आप को, तो नीचे वाले लोग चोरी नहीं कर सकते। अगर ऊपर वाले लोग चोरी नहीं करेंगे तो नीचे वाले नहीं कर सकते। वलौ रतअतल रतऊ, अगर तुम हर जगह मुँह मारते तो ये लोग भी हर जगह मुँह मारते। यानी अगर आप चाहते हैं कि लोग चोर नहीं न बने तो हुक्मरानों को चाहिए कि वो चोर न बने। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह ने फरमाया कि फसादुन नासी बिफसादिल मुलूक व फसादुल मुलूकी बिफसादिल उलमा, लोग इसलिए बुरे हैं कि हुक्मरान बुरे हैं और हुक्मरान इसलिए बुरे हैं कि उलमा बुरे हैं। अगर उलमा ठीक होते तो वह हुक्मरानों से डरते नहीं बल्कि और न उनसे मफादात के लिए उनके दरबारों के तवाफ करते बल्कि उनको हक बात बताते। और अगर उलमा हुक्मरानों को हक बात बताते तो हुक्मरान ठीक होते। ऐसा नहीं हो कि एक मजहबी तबका एक के पीछे पड़ गया है, उसका इमाम कोई दूसरा है, और दूसरा मजहबी तबका कोई दूसरे के पीछे पड़ गया, उसका इमाम दूसरा है। भाई खुद इमामत ले लो ना, तुम इमाम हो, तुम उनको समझाओ, तुम उनके पीछे ना पड़ो, उनको अपने पीछे लगाओ। और आवाम तब ठीक होंगे जब हुक्मरान ठीक होंगे। तो जो लोग आवाम को ठीक करना चाहते हैं इस्लाम के हवाले से, तो उन्हें चाहिए कि हुक्मरानों को ठीक करें। और हुक्मरानों को ठीक करना इसको नहीं कहते कि बस मीठी मीठी बातें करें। ये बुनियादी चीज़ें हैं। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया हुक्मरान ठीक है, हज़रत उमर हुक्मरान है रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, तो उन्होंने वो चोरी नहीं करते, वो कौम का माल नहीं कहते, तो नीचे के लोग नहीं कह सकते। ये गलत कहा है लोगों ने कि नीचे वाले लोग ठीक हो जाएंगे तो ऊपर वाले ठीक हो जाएंगे। इस्लाम का फ़लसफ़ा ये नहीं है, ये बिल्कुल 100% ये जहन में ये बात रखे। इस्लाम का फ़लसफ़ा ये है कि ऊपर वाले लोग ठीक हो जाएंगे तो नीचे वाले लोग ठीक हो जाएंगे। हाँ, उलमा उलमा की बाल हालत यह है, और ज़ाहिर है कि उलमा उलमा तो उमरा हैं, उमरा उमला उलमा को कौन ठीक करेगा? उलमा को अपना इलम ठीक करेगा, वो खुदा से डरे, वो जो इलम उनके पास है वो इलम उनको सीधा रास्ता दिखाता है ना, वो इलम की वजह से उनसे तकाजा है। तुम्हें कौन ठीक करेगा? तुम तो दूसरे को ठीक करने वाले हो। उलमा तो आसमान के सितारे हैं, तो सितारे मान पड़ जाएंगे तो फिर रास्ता कौन दिखाएगा और किसके जरिए कि रास्ता दिखाएगा? इन्नमा मसलुल उलमा फिल अर्ज का मसलिन नुजूम फिस समा, हदीस है, उलमा की मिसाल तो आसमान के तारों की है। फैज़न तो मिसतिन नुजूम, अगर तारे मान पड़ जाएँ, बेनूर हो जाएँ, उससे रोशनी ख़त्म हो जाए, उसकी रोशनी ख़त्म मदम हो जाए, ख़त्म हो जाए, अवशकान तो दिल अलहुदात, तो जो दूसरे को रास्ता दिखाने वाले हैं वो रास्ता कैसे दिखाएंगे? उनको वो तो खुद रास्ता गुम करदा है। रास्ता तो तारों से दिखाया जाता था। तो ये उलमा समझे इन चीज़ों को, ठीक है। इसी तरह एक हदीस है, मन मात वले सफ़ी उनुक ही बयातुन मात मीततन जाहिलिया मौजमी कबीर लितबरानी, जो ऐसी हालत में उसकी मौत हो गई कि उसमें किसी इमाम, उसके हाथ गर्दन में किसी इमाम के बयात का तौक नहीं था,
तो मीतन जाहिलिया, उसकी मौत जाहिलियत की मौत है। आप किसी को अपना अमीर मानेंगे, मुझसे पूछेंगे तो मैं तो अपना अमीर तैयब अर्दोगान को मानता हूँ, मेरा तो अमीर तैयब अर्दोगान है, बस मैंने तो उसके हाथ पर बेयत, बस ये बेयत है ना, मैं बार बार सारी दुनिया के सामने कहता हूँ मेरा अमीर तैयब अर्दोगान है, ठीक है। बस तुम भी किसी को अपना अमीर मान लो, फिर खुदा के सामने तुमने जवाब देना है। इसी तरह एक और नुक्ता भी आपके जहन में रहे, सुलह हुदैबिया के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्मरानों को खतूत लिखे, सुलह हुदैबिया से पहले नहीं लिखे, सुलह हुदैबिया से पहले नहीं लिखे, क्यों नहीं लिखे ये सोचे। सुलह हुदैबिया सन 6 हिजरी में हुआ, उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया के नाम, दुनिया के हुक्मरानों को खतूत लिखे, इसलिए कि सुलह हुदैबिया में मदीने की रियासत मक्के के लोगों ने तस्लीम कर दी, जो इनको बागी कहते थे। सबसे पहला झगड़ा तो मक्के वालों के साथ था, अब उन्होंने तस्लीम किया कि हाँ मदीना एक रियासत है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके सरबराह हैं, और मदीना आते ही रियासत की बुनियाद पड़ गई थी, वो भी एक अलग मौजू है बहुत लंबा। पहले तो अब्दुल्लाह इब्ने उबै को सरबराह बनाए थे, लेकिन जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो मक्के लोगों ने गोया कि उसको माजूल कर दिया और रसूलुल्लाह सल्लम को क़ियादत सौंप दी। फिर अब्दुल्लाह इब्ने उबै ने यह नहीं कहा कि ये मेरा हक है मुझे दे दो, दिल में तो रखता था, इसलिए तो मुनाफिक था, इसलिए तो आखिर तक दुश्मन था, लेकिन कह नहीं सकता था, इसलिए कि उसे पता था कि लोगों ने मुझे मुस्तरद करके उसको दे दिया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे। तो हुदैबिया में फिर यही हुआ ना कि मक्के के लोगों ने उस रियासत को बतौर रियासत तस्लीम कर दिया, तो फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्मरानों को ख़त लिखे और हुक्मरानों को ये भी कहा था कि फ़इन्नमा अलैका इस्मुल यरीसीयीन, मैंने तुम्हें बता दिया दीन की दावत और फिर मैं लड़ूंगा तुमसे, और लड़ाई में जो तुम्हारे फौजी मारे जाएंगे तो उनका गुनाह मेरे सर नहीं होगा, तुम्हारे सर होगा। ये हमारे बाद सादा सादा लोग, सादा नहीं है, पता नहीं इनको किसने सादा बना दिया है किसी तरीके से, वो कहते हैं बस एक एक आदमी को दावत दो, सब लोग ठीक हो जाएंगे तो फिर खुद ब खुद इस्लाम आएगा। भाई कभी ऐसा हुआ भी है किसी पैगंबर के ज़माने में, ऐसा कभी हुआ है? हाँ जी, ऐसी कोई दुनिया आसमान के नीचे है बेमारक जा हाथ आए जहाँ तख्त जमों के, जहाँ पे इख्तदार बगैर, हाँ यूसुफ अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने दिया, वो तो अल्लाह ताला ने बस एक एक मिसाल के तौर पर कि बेहतरीन अखलाक और बेहतरीन किरदार भी कभी ऐसा हो सकता है कि उसके ज़रिए भी आप मुल्क को फतह कर सकते हैं, लेकिन बाकी तो जितनी बातें हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को देखें वो तो आज। तो ये चीज़ें जहन में रहे, सुलह हुदैबिया के बाद हुक्मरानों को खतूत लिखे, तो नब खतूत में यही लिखा, हुक्मरानों को खतूत में यही लिखा कि मैं लड़ूंगा तुमसे और तुम्हारे फौजी जो मरेंगे उनको पता ही नहीं होगा कि किस लिए लड़ते हैं, तो वो काफिर दुनिया से चले जाएंगे। वो कहते हैं बगैर कलमे के, वो मुसलमान बगैर कलमे के मरता है, भाई जो बगैर कलमे के मरता है मुसलमान कैसे है, बगैर कलमे के मरता है, और जो जहन्नम में चला जाएगा वो तुमसे पूछा जाएगा, भाई तुमसे पूछा जाएगा, किसने कहा तुमसे पूछा जाएगा, कुरान ने तो ये फरमाया कि तिल्क उम्मतुन कद खलत लहा मा कसबत व लकुम मा कसबतुम व ला तुसअलून अम्मा कानू यअमलून, हाँ जी, व ला तुसअलून अम्मा कानू यअमलून व ला तज़रु वाज़िरतुन वज़्र उख़रा, हाँ अगर तुमने काम नहीं किया है तो तुमने काम के बारे में पूछा जाएगा, काम के बारे में तो पूछा जाएगा। खुलफाए राशिदीन किसको कहते हैं, खुलफाए राशिदीन, खलीफा का मतलब क्या है, अबू बकर सिद्दीक खलीफा थे ना रजी अल्लाह तआला अन्हु, उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु खलीफा थे, उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु खलीफा थे, अली रजी अल्लाह तआला अन्हु खलीफा थे, अल्लाह का दाखो पके तस्वीर पके गए जब यार आ गए पके सही सुन, तो खलीफा थे। अब खिलाफत का मतलब इमामत करना है या दर्स देना है, अगर दर्स देना है तो दर्स तो अब्दुल्लाह इब्ने उमर ने भी दिया, दर्स तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला ने दिया, अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने दिया, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दिया, अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दिया, उनको लोग खलीफा क्यों नहीं कहते, कुरान तो उन्होंने बयान किया, अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ने कुरान बयान किया, अबू हुरैरा तआला अन्हु ने हदीसें बयान की, अब्दुल्लाह इब्ने अम्र इब्ने आस और अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हुम ने हदीसें बयान की, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला ने हदीसें बयान की। तो अगर कुरान का बयान करना और दर्स देना और लोगों को तालीम देना ये खिलाफत है, तो फिर तो इनको खलीफा कह दो, अबू बकर सिद्दीक़ को क्यों कहते हो,
بھائی ابو بکر صدیق کی خلافت تھی جس نے لوگوں کو یہ موقع دیا کہ ابو ہریرہ محدث بنے. کچھ بے وقوف قسم کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ابو بکر صدیق ساری عمر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رہے اور ان سے 20 حدیثیں بھی نہیں نقل, اور ابو ہریرہ تو 2-3 سال رہے اور 5374 حدیث. تو یہ بے وقوف یہ نہیں سمجھتے کہ یہ 5374 حدیث اسی وجہ سے تو انہوں نے بیان کیے کہ ابو بکر خلیفہ تھے, کہ عمر خلیفہ تھے رضی اللہ عنہم, ان کی خلافت نے ان کو یہ کام حوالے کیا. ہاں جی, اگر وہ بھی حدیثیں بیان کرتے تو خلافت کا کام کون کرتا؟ ہاں جی, تو یہ ناسمجھ لوگ ہیں. ایک نقطہ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ یہ اہل سنت والجماعت پر یہ اصطلاح کیسی ہے. پھر اہل سنت والجماعت کی اصطلاح پھر کیا ہے؟ سنت کا مطلب تو سنت کا اتباع, الجماعت کا مطلب کیا ہے؟ یہ بدعتی فرقہ ہے, فلان خوارج بدعتی ہیں, شیعہ بدعتی ہیں, فلان بدعتی ہے, جبریہ قدریہ کرامیہ جہمیہ جبریہ یہ بدعتی ہیں. اس لیے کہ الجماعت کا مطلب کیا ہوا؟ اگر اقامت دین کی بات نہیں ہے تو الجماعت کا مطلب کیا ہوا؟ اور اہل سنت والجماعت کی اصطلاح کا کیا مطلب ہوا پھر؟ یہ اصطلاح کیسے آ گئی؟ الجماعت کا مطلب یہ ہے کہ جن کا ابو بکر صدیق کی خلافت پر اجتماع ہوا. تو بات تو ادھر سے چلی ہے نا, اور آپ کہتے ہیں اقامت دین نہیں ہے. اقامت دین نہیں ہے تو آپ اہل سنت والجماعت کی اصطلاح بھی استعمال نہ کریں. عقائد کی کتابوں میں بھی یہ بات نقل کی گئی ہے, اور میں بتاؤں گا کہ نسب الامام واجب. ٹھیک ہے, نسب الامام واجب, امام مقرر کرنا اپنے لیے یہ واجب ہے. یہ میں ایک دو حوالے یہاں پہ نقل کروں گا, ایک دو حوالے نقل کروں گا اور پھر چند آیات سا آپ کے سامنے رکھوں گا. علی بن احمد ابن حزم الظاہری, ابن حزم ظاہری, الفصل فی الملل والاہواء والنحل والے, وہ کہتے ہیں کہ اتفق جميع اہل السنت و جميع المرجئة و جميع الشیعہ و جميع الخوارج, اہل سنت, مرجئہ, شیعہ, خوارج, یہ اس بات پر متفق ہیں, علی وجوب الامامت, کہ امام کا تقرر واجب ہے. امام سے مراد دو رکعت والا امام نہیں ہے, ملک کا امام. وَأَنَّ الْأُمَّةَ وَاجِبٌ عَلَيْهَا الْإِنْقِيَادِ, اور جب امت امام مقرر کرے تو پھر اس کی بات مانے, اور وہ لامام عادل, عادل امام کی بات مانے. اور عادل امام کون ہوتا ہے؟ یقیم فیہم احکام اللہ, یقیم اقامت. کہتے ہیں اقامت کا مطلب کہ ان اقیم الدین کا مطلب میں آئے بائیں شائع کرتے ہیں, بھائی یقیم فیہم احکام اللہ, یہ تو عام اصطلاح ہے اقامت کی اصطلاح, کہ لوگوں میں اللہ تعالیٰ کے احکام نافذ کرے. ویسوسہم باحکام الشریعہ, اور ان کی قیادت کرے, ان کی اصلاح کرے. یسوسہم, سیاست اصلاح کو کہتے ہیں, ان کی اصلاح کرے شریعت کے احکام کے ذریعے, کسی دوسرے ذریعے سے اصلاح نہیں ہوتی, شریعت کے احکام کے ذریعے سے اصلاح کرے. تو وہ تو ایسا امام کی بات پر ماننی چاہیے, لازم ہے, واجب ہے. التی اتا بہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اسی طرح حدود, قصاص, امر بالمعروف, نہی عن المنکر کی جتنی بھی آیات ہے وہ اقامت دین کے بغیر کیسے ہو سکتی ہیں؟ کیا بغیر ریاست کے اور بغیر حکومت کے آپ حدود نافذ کر سکتے ہیں, قصاص لے سکتے ہیں, سزائیں دے سکتے ہیں؟ وہ تو یہ تو حکومت کا کام ہے. تو اقامت دین اس کے لیے ضروری ہے. نہیں ہوں گے تو یہ حدود کی آیتیں اور قصاص کی آیتیں جو قرآن مجید میں ہیں, سزاؤں کی آیات جو قرآن مجید میں ہیں, یہ معطل رہیں گی پھر. اچھا جی, یہ بتائیں کہ مسلمانوں نے سب سے پہلا جو مشورہ کیا وہ کس بات میں کیا؟ نسب الامام میں کیا, امام مقرر کرنا. انی جائر فی الارض کی تفسیر میں ابن کثیر نے فرمایا, وقد استدل القرطبی وغیرہ بهذه الایت علی وجوب نسب الخلیفہ, قرطبی اور دوسرے لوگوں نے اس آیت سے استدلال کیا ہے کہ خلیفہ کا مقرر کرنا واجب ہے, لیفصل بین الناس, تاکہ وہ لوگوں کے درمیان فیصلے کرے, فی مختلف فیہ, ویقطع تنازعہم, جھگڑے ختم کر دے,
وَيَنْتَصِرْ لِمَظْلُومِهِمْ مِنْ ظَالِمِهِمْ، ظالم سے مظلوم کے لیے بدلہ لے لے، وَيُقِيمُ الْحُدُودَ، حدود قائم کرے، وَيَزْجُرْ عَنْ طَاعَاتِ الْفَوَاحِشِ، بے حیائی کے فروغ کو روکے، إِلَى غَيْرِ ذَلِكَ مِنَ الْأُمُورِ الْمُهِمَّةِ، اس کے علاوہ بھی کئی اہم کام ہے، فیصلے کرنے، عدالتیں قائم کرنا، تعلیم دینا لوگوں کو، فوجیں قائم کرنا، امن و امان قائم کرنا، حدود اور اپنے ملک کے نظام مملکت کے حدود اور سرحدات کا تحفظ کرنا، جہاد کرنا، یہ سارے کام ہیں. التی لا تمکن اقامتها الا بالامام، یہ امام کے بغیر، اسلامی حکومت کے بغیر اور اقامت دین کے بغیر اور خلیفہ کے بغیر کیسے ہو سکتے ہیں. وما لا يتم الواجب الا به فهو واجب، بھائی واجب جس کے بغیر مکمل نہیں ہوتا وہ خود واجب ہوتا ہے. یہ کس نے فرمایا؟ یہ حافظ ابن کثیر نے فرمایا اور تفسیر قرطبی نے فرمایا. اس کے بعد آتے ہیں دوسری باتوں کی طرف. عقائد کی کتابوں میں یہ ساری چیزیں شامل ہیں. ایک عبارت میں یہاں پہ نقل کرتا ہوں امام غزالی کی. امام غزالی کو تو لوگ صوفی کہتے ہیں نا، تو ایسے صوفی کو سر پر بٹھانا چاہیے جنہوں نے یہ باتیں کی ہیں. امام غزالی کی عبارت پڑھے، الاقتصاد فی الاعتقاد بحث الامامہ میں، واما المقدمۃ الثانیۃ وہا ان الدنیا والامن علی الانفس والاموال لا ينتظم الا بسلطان مطاع، امن کیسے قائم ہوگا جب تک حکومت نہ ہو، فتشہد له مشاہدہ، مشاہدۃ اوقات الفتن بموت السلاطین والائمہ، جب حکمران نہیں ہوتے تھے تو پھر کتنے فتنے ہوتے تھے، وَإِنَّ ذَلِكَ لَأُدَامَ وَلَمْ يَتَدَارَكْ بِنَسْبِ سُلْطَانٍ آخَرَ، اور اس کے بجائے کسی اور کو نہ بٹھایا جاتا، دام الحرج وعم السیف، تو پھر تو قتل و قتال ہی ہوگا اور لوگ تلواریں نکالیں گے، وشمل القحط، پھر قحط بھی آئیں گے، وَحَلَكَتِ الْمَوَاشِي، جانور بھی ہلاک ہو جائیں گے، وَبَطَلَتِ الصَّنَاعَاتِ، کاروبار بھی ختم ہو جائے گا، وَكَانَ كُلُّ غَلَبَا سَلَبَا، كُلُّ مَنْ غَلَبَا سَلَبَا، بس جس کی لاٹھی اس کی بھینس والی بات ہوگی، وَلَمْ يَتَفَرَّغْ أَحَدٌ لِلْعِبَادَةِ، اور آپ عبادت بھی نہیں کر سکیں گے، اور علم کے لیے بھی، ان بقی حیاً، اس لیے کہ آپ کو تشویش ہوگی نا، رزق کہاں سے لیں گے، امن و امان نہیں ہے، وَالْأَكْثَرُونَ يَهْلِكُونَ تَحْتَ ظِلَالِ السُّيُوفِ، لوگ تباہ ہو جائیں گے، وَلِهَذَا قِيلَ الدِّينُ وَالسُّلْطَانُ تَوْأَمَانِ، دین اور حکومت دونوں ٹوین بھائی ہیں، دونوں توامین بھائی ہیں، الدین اس و السلطان حارس، دین بنیاد ہے، حکومت اس کی چوکیدار ہے، وما لا اس له فمہدوم، جس کی بنیاد نہ ہو وہ عبارت، وہ عمارت منہدم ہوتی ہے، وما لا حارس له فضائع، جس چیز کا چوکیدار نہ ہو، پیرہ دار نہ ہو، جس کا کوئی پیرہ دینے والا، کوئی حفاظت کرنے والا نہ ہو تو ضائع ہو جاتا ہے، وعلی الجملۃ، خلاصہ یہ ہے، لا یتمار العاقل، کوئی عقل مند آدمی اس میں شک نہیں کر سکتا، اور جو شک کرے گا وہ عقل مند نہیں ہوگا، اس کا دماغ کسی نے خریدا ہوگا، فی ان الخلق علی اختلاف طبقاتہم وما هم علیہ من تشتت الاہواء وتباین الآراء، طبقات مختلف ہے، آراء مختلف ہے، خواہشات مختلف ہے، لو خلوا وآراءہم، اگر ان کو چھوڑا جائے اسی طرح، ولم یکن رأی مطاع یجمع شتاتہم، اور کوئی ایسی شخصیت نہ ہو جو ان کے درمیان ان کے آراء کو جمع کر کے اور کوئی اصل بات ان کے سامنے کہ کوئی فیصلہ کر دے، لہ لکھو من عند آخرہم، اول سے آخر تک سب ہدا ہو جائیں گے، وَهَذَا دَاءٌ لَا عِلَاجَ لَهُ إِلَّا بِسُلْطَانٍ قَاهِرٍ، ایک حکومت اس کا علاج ہے، مطاعن جس کی بات مانی جائے، یجمع شتات الآراء، اور وہ ان اختلافات میں فیصلہ کرے، فبان ان السلطان ضروری، یہ جملہ بہت اہم ہے، یہ ثابت ہوا کہ قوت ضروری ہے، قوت ضروری ہے اسلام کے لیے، اقتدار ضروری ہے، سلطان کا مطلب بادشاہ نہیں ہے، سلطان کا مطلب، سلطان قوت کو کہتے ہیں، ان عندکم من سلطان بہذا، سلطان قوت کو کہتے ہیں، دلیل کو بھی اس لیے سلطان کہتے ہیں کہ اس میں قوت ہوتی ہے، ان السلطان ضروری فی نظام الدنیا، حکومت اور اقتدار نظام دنیا کے لیے ضروری ہے، وہ نظام الدنیا ضروری فی نظام الدین، دنیا اسی لیے ضروری ہے کہ دین نے اس کی ضرورت کی بات کی ہے،
ونظام الدين ضروري في الفوز بسعادة الآخرة, اور دین اس لیے ضروری ہے کہ آخرت کی کامیابی اسی پر موقوف ہے. وہو مقصود الانبیاء قطعا, اور آخرت کی کامیابی انبیاء کا مقصود ہے اور یہ یقینی بات ہے. تو نتیجہ اس کا یہ نکلا, فکان وجوب نصب الامام من ضروریات الشرع الذي لا سبیل الى تركه, یہ ضروریات شرع میں سے ہے, یہ ایسی چیز ہے جو بدیہیات ہے. شریعت کا ادنا سا علم جو بھی رکھتا ہو وہ اس کو نہیں چھوڑ سکتا اور اس سے غافل نہیں ہو سکتا. یہ تو میں نے صرف الاقتصاد سے یہ عبارت نقل کی. الفصل بین الملل والنحل ابن حزم کی بات, اس نے اجماع نقل کیا ہے اس پر. الانتصار فی الرد علی المعتزلۃ القدریہ یحیٰ ابی الخیر العمرانی کی, اس کی کتاب دیکھے الانتصار, اس میں بھی یہی باتیں ہیں. العقائد النصفیہ دیکھے امام نصفی کی, مدارک والے کی. السیاسۃ الشرعیہ فی الرائی والرعیہ ابن تیمیہ کی دیکھے, اس میں بھی یہی بات ہے. السوائق المحرقہ دیکھیں ابن حجر حیتمی کی. اسی طرح التمہید لابن عبد البر قرطبی وہ دیکھیں. الماوردی کی الاحکام السلطانیہ دیکھیں. دین کی حفاظت اور دنیا کی سیاست, یہ کہتے ہیں یہ اسلامی اجتماعیت کی بنیاد ہے. آخر میں چند اور آیات بھی آپ ذہن میں رہیں رکھیں تاکہ آپ کو اقامت دین کی تصور کا پورا ادراک ہو. سورہ شورہ آیت نمبر 13, ان اقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ, دین کو قائم کرو, دین کو قائم کرو, قائم کو نید اور قائم رکھو, اگر قائم نہیں ہے تو قائم کر لو, اگر قائم ہے تو قائم رکھو. اظہار دین, هو الذی ارسل رسوله بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ, دین کو غالب کر دے. سورہ توبہ آیت نمبر 33, سورہ الفتح آیت نمبر 28 اور سورہ الصف آیت نمبر 9 میں یہ مضمون بیان کیا گیا ہے. الگ الگ سیاق و سباق ہیں, اس کو پڑھیں. پھر تمکین فی الارض, وکذلک مکننا لیوسف فی الارض الذین ان مکناہم فی الارض اقام الصلاۃ وآتوا الزکاۃ. تمکین فی الارض, زمین میں ہم ان کو قوت دیں, صرف درس دینے سے قوت ملتی ہے. تمکین, اقام الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وامروا بالمعروف ونہوا عن المنکر, یہ قوت. سورہ الکہف میں پڑھے آیت نمبر 84, انا مکننا لہ فی الارض وآتیناہ من کل شیء سببا. عدل, عدل, وامرت لاعدل بینکم, سورۃ الشورى, تم سارے دنیا میں عدل کیسے کر سکو گے. استخلاف فی الارض, وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعمل الصالحات لیستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم. کہتے ہیں یہ خلیفہ کا مطلب یہ ہے کہ ہر آدمی خلیفہ ہے اور دوسرے کا خلیفہ ہے. لیستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم وَلَيُمَكِّنَنَّهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا. یہ امن کیسے آئے گا اور دین کی تمکین کیسے ہوگی؟ اور وہ دوسرا بدھو کہتا ہے کہ یہ صرف عرب کے زمین کے لیے خاص ہے. تو کیا اللہ تعالیٰ کو صرف عرب کے زمین پر امن مطلوب ہے, باقی دنیا میں بے امنی مطلوب ہے؟ باقی دنیا میں اللہ تعالیٰ کو بد امنی مطلوب ہے, صرف عرب کے زمین میں امن مطلوب ہے؟ ہاں, یہ کہنا چاہتے ہو؟ تو یہ تفسیر ہے, یہ عقل کی بات ہے. اچھا جی, ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینہى عن الفحشاء والمنکر والبغی. ان اللہ یأمر بالعدل, اللہ العدل کا حکم دیتا ہے. تو اللہ جو حکم دیتا ہے وہ کرو نا, تم عدل کرو. کیسے کرو گے عدل؟ کس کے درمیان؟ تم دو آدمی لڑتے ہیں ان کے درمیان عدل کرو نا. تمہارے پاس ہے قوت, کیا قوت ہے نا, تب عدل کرو گے نا. قوت نہیں ہے تو عدل کیسے کر سکو گے؟ الامام العادل, امام عادل جو ہے قیامت کے دن وہ اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت کے سائے میں ہوگا. تو امام عادل کا مطلب کیا ہے؟ وہ جو مسجد کا امام ہے, دو رکعت پڑھانے والا, وہ عدل کرے گا. وہ کیا عدل کرے گا؟ وہ یہ عدل کرے گا کہ بس, ہاں کیسے عدل کرے گا بیچارہ؟ وہ عدل تو وہ کرے گا جو ظلم کر سکتا ہو نا, جو ظلم بھی کر سکتا ہو عدل بھی کر سکتا ہو. تو وہ ظلم کر سکتا ہے کہ ظلم نہ کرے, عدل کرے. عدل کا مطلب کیا ہے؟ حقدار کو حق دے دے. تو تم کیسے, تمہارے پاس کیا قوت ہے کہ تم عدل, اور اللہ تعالیٰ نے تو حکم دیا ہے.
اور اللہ تعالیٰ نے پیغمبروں کو اس لیے بھیجا ہے. سورۃ الحدید میں آیت نمبر 25 میں یہی فرمایا کہ لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وانزلنا الحديد فيه بأس شديد. حدید لوہا اتارا ہے, تو لوہا صرف چمچہ تو نہیں ہے نا کہ آپ چمچہ لے کر کھانا کھاؤ, پلیٹ لوہے کی ہے اور دیگچی لوہے کی ہے, اور صرف دیگچی اور پلیٹ کی بات تو نہیں ہے نا, یہ بھی لوہے کے ہیں, لیکن قوت مراد ہے یہاں پہ. یہ جہاز بھی لوہے کے ہیں, یہ ٹینک بھی لوہے کے ہیں, تو یہ تمہارے ہاتھ کیسے آئیں گے؟ حکومت ہوگی نا, حکومت کے پاس ہوگی, حکومت کے پاس. وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ, یہ حکم کس کو ہے؟ وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ, تم اللہ کے دشمنوں سے ڈراؤ گے. بس اسی ایک آیت کو لے لو نا, وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن, کافروں کے مقابلے میں تیار کرو. تو یہ کس کو حکم ہے؟ حکمرانوں کو حکم ہے. تم کہتے ہو نہیں حکومت تو اس میں نہیں ہے, اسلام میں اقامت دین ہے تو یہ حکم ہے نا. اب انفرادی طور پر مولوی صاحب ٹینک لے گا اور اس پہ ٹرمپ ڈرائے گا اور اسرائیل ڈرائے گا اس پہ, تو یہ کوئی معقول بات ہے؟ اور تمہارے پاس ہے کوئی ایسی چیز جس سے تم اسرائیل کو ڈراؤ اور ہندوستان کو ڈراؤ؟ تو اعدوا لهم ما استطعتم من قوة, یہ حکم کس کو ہے؟ حکمرانوں کو ہے. آپ کہتے ہیں کہ اسلام میں نہیں ہے, بھئی یہ احکام, یہ قرآن کے احکام کس کے لیے ہیں پھر؟ جی آخری آیت سنیں, آیت سورہ انعام آیت نمبر 82 کی, الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون. امن ہوگا جو ایمان لائے اور ظلم نہ کرے, شرک نہ کرے, تو ان کے لیے امن ہوگا. تو آپ کے لیے امن ہے کہ بے امنی ہے؟ افغانستان میں امن ہے, خود پاکستان میں تمہارے لیے امن ہے, تمہارے یہ کشمیر ہمارا ہے تو وہاں پہ امن ہے, یہ ہندوستان کے مسلمان ہمارے بھائی ہیں تو وہاں ان کے لیے امن ہے. کہاں پہ امن ہے؟ فلسطین میں امن ہے, فلسطین میں امن ہے مسلمانوں کے لیے, شام میں امن ہے, ہاں جی بوسنیا میں, اور وہاں پہ برما میں, جمہوریہ کار میں, کہاں پہ امن ہے مسلمانوں کے لیے؟ تو بھئی یہ امن کیسے آئے گا مسلمانوں کے لیے؟ قوت ہوگی تو امن آئے گا نا, دین کا غلبہ ہوگا تو امن آئے گا. باقی رہی یہ بات کہ اس کا طریقہ کار کیا ہوگا, تو میں سمجھتا ہوں کہ دو باتیں اس میں ضروری ہیں, وہ دو باتیں ذہن میں رکھنے کی ہیں. طریقہ کار تو یہ ہے کہ لوگوں کا ذہن بنایا جائے, لیکن اس انداز سے ذہن بنایا جائے نا کہ دین کا اقامت ضروری ہے, دین کی اقامت ضروری ہے, اور دین اقامت کے لیے, دین غلبے کے لیے ہے. اس انداز سے آپ لوگوں کو کی تربیت کریں, تعلیم دیں, تو وہ تعلیم بھی ایک طریقہ کار ہے, لوگوں کو سمجھائیں. اور پھر ایک ہی چیز پر اکتفا نہ کرے کہ صرف ایک ووٹ کا انتظار کرے, بھائی بے شمار راستے ہیں, سارے راستے اختیار کرے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی راستہ نہیں چھوڑا, تعلیم کا بھی, تربیت کا بھی, سمجھانے کا بھی. تو یہ جتنے بھی راستے اس کے ہونے چاہیے وہ سارے راستے آپ اختیار کر دیں, قوت حاصل کریں, بنائیں اپنے ساتھیوں کا ایک وہ بنائیں, تنظیمیں بنائیں, اور لوگوں کو کام پر لگائیں, ان کی قیادت کریں, کام کے لوگوں کو ڈھونڈیں, سیمینار کریں, لکھیں اس موضوع پر, لکھیں اس موضوع پر, عوام کو سمجھائیں, خواص کو سمجھائیں, حکمرانوں کو سمجھائیں. اور ایک وجاہدہم بہ جہاداً کبیرہ, اور قرآن اور سنت کو لے کر ایک بہت بڑا جہاد برپا کرو, ایک بڑا جہاد برپا کرو. یہ نہیں کہ بس ایک درس دے دیا اور پھر جا کر سو گئے. جتنے بھی راستے دین کے غلبے کے لیے ہوتے ہیں ان سارے راستوں کو اختیار کرو. اور یہ جو انتخاب کا راستہ ہے یہ براہ راست بھی ہو سکتا ہے اور بالواسطہ بھی ہو سکتا ہے. صدارتی نظام ذرا زیادہ قریب ہے, یہ دوسرا نظام بھی غیر اسلامی نہیں ہے, اگر حاکمیت الہیہ کی بات ہو, اگر شریعت کی بارادستی ہو. براہ راست انتخاب بھی ٹھیک ہے اور بالواسطہ انتخاب بھی ٹھیک ہے. میں سمجھتا ہوں صدارتی نظام زیادہ مناسب ہے, لیکن اس کے لیے بھی شرائط ہیں, طریقہ کار ہے. صرف نہیں کہ صدر آئے گا تو بس اسلام آئے گا, یہ بات ہے. صدر تو ہم نے کئی دیکھے ہیں, اب بھی ہے الحمدللہ ہمارے پاس صدر بھی ہے, کتنے ملکوں کے پاس صدور ہیں. تو اسلام تو نہیں ہے, اسلام کے مطابق بات ہوگی. اور ووٹوں سے بھی آ سکتا ہے, یہ بات غلط ہے کہ ووٹوں سے نہیں آ سکتا.
जो लाने वाले होते हैं वो ला सकते हैं, जिन्हों जो न ला सके वो लाने वाले थे ही नहीं। इनके जहन में सिर्फ ये बात थी नहीं, उनकी तरबियत इस अंदाज से नहीं हुई थी, उनका इंतखाब लाने इस्लाम लाने के लिए नहीं हुआ था। ये दलील मत दो कि आप कहते हैं कि बस हाँ वो तो वोट से तो नहीं आया। भाई तो ये अर्दोगान ने वोट की बुनियाद पर कितने बड़े काम किए, आप कर नहीं सकते ना, आपके पास अहलियत नहीं थी, आपने नालायकों को भर्ती किया था। तो ये बुनियादी चीज़ें हैं और मुझे उम्मीद है कि इन बातों से इंशाअल्लाहुल्अज़ीज़ ज़हन साफ हो चुका होगा। ये जो दो तीन बातें लोग एतराज़ करते हैं कि अगर हाकिमियत इलाहिया की बात मानी जाए तो फिर तो तज़किया नफ्स की बात चली जाएगी। भाई तज़किया नफ्स यही है ना हाकिमियत की बात, वो कौन सी तज़किया नफ्स की तुम बात करते हो जो किसी का सामना नहीं कर सकता। एक आदमी आप कहते हैं ये तज़किया नफ्स है और ये साफ जहन वाला है और बुज़ुर्ग है, वो बुज़ुर्ग जो किसी का थप्पड़ खा कर फिर वो अब सारी बुज़ुर्गी भूल जाता है, तो वो कोई बुज़ुर्ग है? तज़किया नफ्स इसी को कहते हैं जो मौलाना मौदूदी ने किया था कि पांसी के फंदे को चूमा लेकिन अपनी बात पर माफ़ी नहीं मांगी। सैयद कुतुब शहीद ने पांसी के फंदे को चूमा, झूल गए पांसी पर। तो आपको सैयद कुतुब शहीद मुत्तकी नहीं नजर आते, तज़किया नफ्स उसका नहीं होता। तुम्हारा तज़किया था कि कोने कुर्दरे में तज़किया होता है, पैगंबर ने सहाबे किराम को कोनों में बिठाया था या मैदान जिहाद में लाया था, टकराया था काफिरों के मुकाबले में, टकराया था। टकराओगे तो तब तो बहरहाल ये अजान भी हो रही है, अल्लाह ताला मुआफ़ी दे। अकूल कौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइर मुस्लिमीन फस्तग़फिरूह इन्नहु हुवल ग़फूरुर रहीम। सल्लल्लाहु ताला अला खैर खल्क़िही मुहम्मद व आलिही व सहाबीही।